Charlie Pelagin. Pelagin, Pela 8, Pela 6, I am on the alarm. خودم چه کال پلی بال پلا چه کاب آقا است بسم الله انجام خدا جانه آیا چه کال الا بالینگ پی بی چه کالی سامنے چه کالی بادشاہ خورم چه کال ایک بال پہ چھ رنز پلی بال چھ دوسری بال عمران میر ونس اگین شاٹ اگین شاٹ کے لئے فیلڈر تعینات ہیں بالکل فیلڈر تعینات ایک رنز آئے گا دو بال سات رنز پہلا بال فیس کریں گے کنگ آف سوئنگ عمران میرو کا چلے گی تیسرا بال شاٹ بھی بال ہے شاٹ کے لئے رنز آئیں گے چھ بلکل یہاں پہ بڑی اچھی فیڈ کی ہے چین رنز کو سیف کیا عمران میرو اگلا بال کریں گے ونس اگین اس بار شاٹ کے لئے ایکسٹرا کور پہ فنڈر تعینات ہیں رنز آئیں گے چھ آیا مونے آلا دولت چکوال دا کوئی نہیں تیرے نال دا دو بال دو چکے آئے ہیں اس پہ بلکل پندرہ سکور بال نمبر فائف عمران میرو کنگ آف سوئنگ سامنا استاد شاٹ آیا مونے آلا خورم چکوال خورم آنے آلا آیا آیا چکوال آلا کیا کہنے بلکل تیمور مرزا یہاں پر داد دے رہے استاد کو آخری بول سامنا مانے آلا اور بلکل اچھا بول کیا ڈاٹ ہوا ہے یہاں پر عمران میرو 23 دوسرے اوور کا پہلا گیند سامنا خورم چکوال پہلا بول بہترین بول کیا یہاں پہ ماجد کوہلی بلکل ایک رنز آئے گا گیند سامنے خورم چکوال دو بال پہ چکائے گا آیا مونے آلا دولہ چکوال دا کوئی نہیں تیر نال دا جیو مونے آلا جیو شان چکوال پاکستان ٹے بال کرکٹ کی نمبر ون جوڑی بلکہ دوستو دو اوور 41 رنز پہلے اوور میں 21 رنز تھے عمران میرو کنگ آف سوئنگ سوئنگ آف سلطان سامنا کرے گا دی باؤس آف ٹے بال تیمور مرزا خورم چکوال دوسرا بال تیز بال کیا یہاں پہ وہ بہت چار رنز آئے ہیں 45 رنز 14 بول پہ تیسرا بول شاٹ گیا لے اس بار پھر سے بلکل نہ خوش ہیں بلکل ٹی ایم نہ خوش ہیں بال نمبر 4 پہلے اوور میں 3 چھکے آئے تھے سامنا دی بوس آف جے بال خورم چکوال قدموں کا استعمال آیا مونے آلا اے مونے آلا اے چکوال آلا دولہ چکوال دا کوئی نہیں در نال دا ایک اور چکا خورم چکوال کے بلے سے 16 بول 50 کمپلیٹ کیا یہاں پہ 55 رنز آ چکے ہیں 16 بال پہ اگین لاسٹ بال سامنا کرے گا خورم چکوال عمران میرو ونس اگین اور اس بار بڑا اچھا بال کیا ہے بلکل ڈاٹ ہوئے عمران میرو خورم چکوال ڈاٹ ہوئے 3 اوور میں 52 رنز آئے ہیں مزید 2 اوور کا کھیل باقی ہے 3 اوور 52 رنز مزید 2 اوور کا کھیل باقی ہے 3 اوور 52 رنز چوتھے اوور کا پہلا گیند تیمور مرزا خورم چکوال وکٹ پر موجود ہے چوتھا اوور پہلا بال پہلا بال پہلا ہٹ پہلا سکس آیا تیمور مرزا مشہور مرزا پہلا چکا تیمور مرزا کے بلے سے آ چکا ہے 58 رنز 19 گیند 11 گیند باقی ہے پہلے انہیں کی چلی بال نمبر 2 پہلا بال پہلا چکا تیمور ونس اگین شاٹ ٹی ایم دی بوس آف ٹی بال بیک ٹو بیک سکسز آیا مرزا تیمور دو بال دو چکے ایت مشہور مرزا تیمور مرزا بلکل سٹی 4 رنز آ چکے ہیں $200 ہیں 6 چھکے کرنے پہ بلکل $200 ہیں 6 چھکے کرتے ہیں اگر تیمور مرزا اگر تیمور مرزا یا خورم چکوال 6 بول 6 چھکے کر جاتے ہیں $200 دو بول دو چھکے آ چکے ہیں سٹی اگلا گیند سامنے ٹی ایم دو بال دو چھکے $200 چھ چھکوں پہ تیسرا گیند شاٹ ونس اگین مل کر کیچ ہوگا ٹی ایم واپس آئیں گے ٹی ایم بلکل نہ خوش ہے واپس آئیں گے یہاں پہ پہلا وکٹ بلکل یہاں پر گر چکے پنڈی ٹیم کا تیمور مرزا کو واپس آنا ہوگا بلکل یہاں پر 64 رنز پہلا وکٹ گرا تیمور مرزا کا بلکل تیری پنڈی ریپلیس ٹی ایم کیا ہے چوتھا بول فل ٹاس پہلا ہٹ پہلا چکا تیری پنڈی انگلش مین بلکل پہلا چکا ہے آؤٹ سٹینڈنگ تیری پنڈی یو بیوٹے پہلی بول پہلا چکا رنز آ چکے ہیں 70 رنز آ چکے ہیں 4 بول 3 چکے ہیں اس بولر کو ران مولی نیکس بول ونس اگین سامنا تیری پنڈی شوٹ انگلش مین تیری پنڈی یو بیوٹے بیک ٹو بیک سکسس آیا تیری پنڈی 6 بول فیصلہ کریں گے کتنا ٹارگٹ سٹ اسلام بروت پہلا بول پہلا ہٹ پہلا چکا یا پیٹ بول ڈاٹ بلکل چکا آئے گا اسلام بروت کو پہلی بول پر پہلا چکا آیا 82 رنز ہو چکے 5 گیند
آخری چار گیند باقی 85 رنز سامنا خورم چکبال 85 رنز آ چکے ہیں اسلام آباد تیسرا گیند شارٹ کھیلے بالکل نہ کھیلے لاسٹ بال کا کھیل باقی سامنا کرے گا تیاری پنڈی بڑی عمدہ بالنگ جاری ہے اسلام آباد اگلا گیند ونس اگین شارٹ کھیلا گیا دبا میں فلٹر بال کے نیچے کیچ کی کال ہے بالکل کیچ ڈراپ کر دیا یہاں پہ لیکن اب آخری گیند 90 رنز بن چکے ہیں سامنا کرے گا کیسی کنگ دی بوس آف ٹی بال لاسٹ بال فرسٹ اننگ لاسٹ بال شارٹ کھیلے بالکل یہاں پہ ایک دو رنز مل کر آئیں گے یہاں پہ 94 رنز کا ٹارگٹ اب 5 اوور 94 رنز کا ٹارگٹ عمری پیسر پہلا گیند بالکل رکھ کر چھوڑا عمری پیسر نے پہلا تیز ترین بال کیا عمری پیسر نے اوور کا دوسرا بال عمری پیسر شارٹ کھیلے رنز آئیں گے 6 پہلا چھکا بالکل آئے گا 7 رنز 94 رنز کا ٹارگٹ چیز کرنا ہے 26 پیٹی سہمت چاہیے بہترین بول عمری پیسر بالکل عمری پیسر جو بیان دیتے ہیں میرے خیال سے ٹھیک دیتے ہیں بالکل 7 رنز آ چکے ہیں اگلا گیند لاسٹ بول بالکل اچھا بول کیا بالکل لیگل بول ہے 23 پہ 96 شاٹ کیسر باجوا 6 سے بٹو آیا کیسر باجوا شاندار شاٹ کھیلے ہیں 2 چھکے 81 گیند 87 چاہیے شاٹ رضوان شاہ پہلا سکس آیا آؤٹ سٹینڈنگ شاٹ کیا کہنے رضوان شاہ تیرے بالکل 81 رنز چاہیے 21 بال پہ 81 رنز اب چاہیے 21 بال پہ 19 گیند 71 رنز چاہیے اگلا گیند شاٹ دس از کا لاس رضوان شاہ یور بیوٹی آؤٹ سٹینڈنگ انبیلیویبل بالکل آیا شاہ رضوان شاہ یو بیوٹی بال نمبر 2 کرنے کے لیے تیار 17 بال 64 رنز چاہیے 17 پہ 64 چاہیے عمری پیسر یہ میچ اوور ہے اگلا گیند فل ٹاس بال ہے بالکل ڈاٹ ہوئے عمری پیسر آخری گیند عمری پیسر ونس اگین بالکل اچھا بال کیا یہاں پہ عمری 24 چاہیے سامنا رضوان شاہ اسامہ مروت پہلا گیند جانا ہوگا رضوان شاہ کو بھی جانا ہوگا بالکل بہترین شاٹ ملک زبری بوچال پہلا چھکا آئے گا آفیسر پنجاب پولیس ملک زبری بوچال 7 گیندیں 8 چھکے لاجواب گیند بازی میچ ون کر لیا یہاں پہ خورم